बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमने सबक नंबर 5 पढ़ना है। इस सबक में कुल 4 अलामतें हैं: ताज़बरता, ताज़ेरती, तापेशतू और ताए साकिना। ये चारों अलामतें हमेशा फ़ेल के आखिर में आती हैं और इनकी मौजूदगी में गुज़रे हुए ज़माने का तर्जमा किया जाता है। अब हम हर एक की वजाहत पढ़ेंगे। ताज़बरता, ये अलामत वाहिद मुज़क्कर के लिए इस्तेमाल होती है और इसका तर्जमा कभी तू और कभी तूने किया जाता है। मसलन खलक़ता, तूने पैदा किया। अनअमता, तूने इनाम किया। क़तलता, तूने कत्ल किया। सअलता, तूने पूछा, तूने सवाल किया। रज़क़ता, तूने रिज़्क दिया। समिअता, तूने सुना। दखलता, तू दाखिल हुआ। कुलता, तूने कहा। खरजता, तू निकला। तो फ़ेल के आखिर में ताज़बरता ये वाहिद मुज़क्कर के लिए अलामत इस्तेमाल होती है और इसी तरह ताज़ेरती ये वाहिद मुअन्नस के लिए इस्तेमाल होती है। तर्जमा इसका भी तू या तूने किया जाता है। जिती, तू आई। इम्तलअती, तू भर गई। अल्लाह ने कुरान मजीद में एक जगह इरशाद फरमाया है, यौम नक़ूलु लिजहन्नम हल इम्तलअती, हम उस दिन जहन्नम से कहेंगे क्या तू भर गई है। तो इम्तलअती, तू भर गई। खिफ्ती, तू डरी। कुंती, तू मुअन्नस है। अलिमती, तू मुअन्नस ने जाना। अगर होता अलिमता फिर क्या तर्जमा होता? तू मुज़क्कर ने जाना। और ये है अलिमती, तू मुअन्नस ने जाना। तो इसी तरह नसरती, तू मुअन्नस ने मदद की। और अगर होता नसरता, तू मुज़क्कर ने मदद की। ये 2 अलामतें अभी मैंने आपको बताई। ताज़बरता वाहिद मुज़क्कर के लिए और ताज़ेरती वाहिद मुअन्नस के लिए, और इन दोनों का तर्जमा तू या तूने किया जाता है। और तीसरी अलामत है तापेशतू। ये अलामत भी फ़ेल के आखिर में आती है और ये वाहिद मुज़क्कर और वाहिद मुअन्नस दोनों के लिए इस्तेमाल होती है और इसका जो तर्जमा है मैं या मैंने किया जाता है। मसलन अनअमतु, मैंने इनाम किया। अब देखें, अल्लाह ने सूरह फातिहा में फरमाया सिरातल्लज़ीना अनअमता, तूने इनाम किया। और एक और जगह फरमाया या बनी इस्राईल अज़्कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम, मैंने इनाम किया। अनअमतु, मैंने इनाम किया। और अनअमता, तूने इनाम किया। इसी तरह खलक़तु, मैंने पैदा किया। ज़लमतु, मैंने जुल्म किया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जब गलती से मुक्का मार कर एक बंदा मार बैठे तो उस वक़्त उन्होंने यही फरमाया था, रब्ब इन्नी ज़लमतु नफ्सी, कि अल्लाह मैंने अपने आप पर जुल्म किया है। ज़लमतु, मैंने जुल्म किया। और अगर होता ज़लमता फिर क्या तर्जमा होता जी? तूने जुल्म किया। और अगर होता ज़लमती फिर क्या तर्जमा होता? तू मुअन्नस ने जुल्म किया। और ये है ज़लमतु, तो क्या तर्जमा है? मैंने जुल्म किया। फ़ज़्ज़लतु, मैंने फजीलत दी। रज़क़तु, मैंने रिज़्क दिया। क़तलतु, मैंने कत्ल किया। खरजतु, मैं निकला या मैं निकली।
کیونکہ یہ واحد مذکر کے لیے بھی ہے واحد مؤنث کے لیے بھی. تو دخلت میں داخل ہوا یا میں داخل ہوئی. امرت میں نے حکم دیا. تو یہ 3 علامتیں آپ نے پڑھ لی. تا تو یا تو نے, تی یہ بھی تو یا تو نے لیکن مؤنث کے لیے, تو میں یا میں نے مذکر مؤنث دونوں کے لیے. اب چوتھی علامت ہے تائے ساکنہ, یعنی ایسی تا جس پر جزم ہو یعنی سکون. واحد مؤنث کے لیے یہ علامت استعمال ہوتی ہے اور اس کا ترجمہ وہ مؤنث اور کبھی اس مؤنث نے کیا جاتا ہے. کبھی اس کا ترجمہ کرنا ممکن نہیں ہوتا الگ الفاظ میں, جیسے گول تا اور الف تا کا الگ لفظ میں ترجمہ کرنا کبھی ممکن نہیں ہوتا. اسی طرح یہ تائے ساکنہ کا بھی بعض اوقات الگ ترجمہ کرنا ممکن نہیں ہوتا. صدقت اس مؤنث نے سچ کہا. اشارت اس مؤنث نے اشارہ کیا. کذبت اس مؤنث نے جھوٹ کہا. قالت اس مؤنث نے کہا. یہاں آپ جب 4 علامتیں پڑھ چکے, اب آخری علامت جو تائے ساکنہ ہے اس سے متعلق ایک بات یاد رکھیے گا. جب تائے ساکنہ کو اگلے لفظ سے ملانے کی ضرورت ہوتی ہے تو اس کی تا کو زیر دے کر پھر اگلے لفظ سے ملاتے ہیں. مثلا وقعت, خشعت, یہ تائے ساکنہ ہے لیکن اگلے لفظ سے آپ ملاتے ہوئے دیکھیے کیسے ان پر زیر آ گئی. اذا وقعت الواقعہ, جب واقع ہو جائے گی, واقع ہونے والی. قیامت جب واقع ہو جائے گی, واقع ہونے والی. تو یہ واقعات تھا, تو یہ واقعاتل, یہ زیر کیوں آئی ہے جی؟ اگلے لفظ سے ملانے کے لیے. اسی طرح خشعت الاصوات للرحمن, اللہ کے سامنے, رحمان کے سامنے قیامت کے دن سب خاموش ہوں گے. کسی کو اونچی آواز میں بات کرنے کی جرت نہیں ہوگی, آوازیں پست ہو جائیں گی رحمان کے سامنے. یہ معنی ہے خشعت الاصوات. تو یہاں خشعت تھا تو اگلے لفظ سے ملاتے ہوئے اسے خشعت الاصوات کر دیا گیا ہے. تو جس سبق کا خلاصہ ملاحظہ فرمائیں, ہم نے 4 علامتیں پڑھی ہیں. تا زبر تا, تا زیر تی, تا پیش تو اور تائے ساکنہ. تا زبر تا جو ہے یہ واحد مذکر کے لیے, تو یا تو نے, اور تا زیر تی بھلا کس کے لیے ہے؟ واحد مؤنث کے لیے, اور ترجمہ اس کا بھی تو یا تو نے. اور تا پیش تو جو ہے یہ واحد مذکر واحد مؤنث دونوں کے لیے, اور ترجمہ کیا ہے؟ میں یا میں نے. بالکل. اور تائے ساکنہ واحد مؤنث کے لیے, اور ترجمہ اس کا کبھی وہ مؤنث یا کبھی اس مؤنث نے, یہ ترجمہ کیا جاتا ہے. اور تائے ساکنہ کو اگلے لفظ سے ملاتے ہوئے اس کو زیر دے دیتے ہیں. میں 2 فعل استعمال کرتا ہوں اور آپ سے میں پوچھوں گا اس کا ترجمہ. دیکھیں جی, ظلمتا اس کا کیا ترجمہ ہے جی؟ تو نے ظلم کیا, بالکل صحیح. اور ظلمتی اس کا بھی تو نے ظلم کیا. پھر فرق کیا ہے دونوں میں؟ مذکر مؤنث کا, بالکل صحیح. اچھا, ظلمتو میں نے ظلم کیا, تو میں مذکر نے یا میں مؤنث نے؟ دونوں نے, دونوں کے لیے یہ لفظ استعمال ہوتا ہے. اور ظلمت اس کا کیا ترجمہ ہوگا؟ اس مؤنث نے ظلم کیا, اس مؤنث نے ظلم کیا. تو یہ آخر پہ تائے ساکنہ ہو تو وہ مؤنث یا اس مؤنث نے, اس کا ترجمہ کیا جاتا ہے.
ایک اور فعل جی، صدقتا، تو نے سچ کہا، بالکل صحیح. اور اگر میں نے کہنا ہو تو مؤنث نے سچ کہا، پھر میں کیا کہوں گا؟ صدقتی. اور اگر میں کہنا چاہتا ہوں میں مذکر نے سچ کہا، اور اگر میں کہنا چاہتا ہوں میں مؤنث نے سچ کہا، پھر بھی صدقتو. شاباش، کیونکہ دونوں کے لیے ایک ہی فعل استعمال ہوتا ہے. لو جی، اب بتانا ہے آپ نے اس مؤنث نے سچ کہا، صدقت. شاباش. تو اس طرح مجھے بھی اندازہ ہو گیا کہ آپ کو سبق یاد ہو گیا. تو الحمدللہ اب ہمارا سبق نمبر 5 مکمل ہوا. اور وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.